ویڈیو شروع ہونے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک جو ہے مجھے انسٹاگرام پہ فالو نہیں کیا ہے تو مجھے انسٹاگرام پہ فالو کر لیں، کیونکہ بہت جلد میں ایک کیو این اے ویڈیو بنا رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ تو انسٹاگرام کا لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے اور نام بھی میرا آ رہا ہے، تو جلدی سے مجھے انسٹاگرام پہ فالو کر لیں اور بہت ہی جلد میں آپ لوگوں کے لیے ایک زبردست کیو این اے ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ۔ السلام علیکم بیوٹیفل پیپل، ویلکم بیک ٹو دا چینل، آئی ایم معراج بلوچ اینڈ یو آر آن ایم بلوچ ولاگز۔ گائز، آج کے ولاگ میں میں آپ کو ماشکل کا ایک بہت ہی خوبصورت اور ایڈن بیوٹی دکھانے جا رہا ہوں جس کا نام ہے دشت لیلا۔ اور دشت لیلا جو ہے گائز ماشکل سے تقریباً 10 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے اور انتہائی خوبصورت جگہ ہے۔ تو آج میرے ساتھ ہیں نصیر کبدانی صاحب۔ نصیر کبدانی صاحب ایک سوشل ورکر ہیں ماشکل کے، وش نیوز کا نمائندہ بھی ہے اور میرا بہت ہی زبردست دوست بھی ہے۔ تو چلے بلاگ کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ گائز، یہ جو دشت لیلا ہے یہ ایسا ہی خوبصورت جگہ ہے، اور کیونکہ ابھی آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ جہاں تک آپ کا نظر جاتا ہے وہاں تک کوئی گرینری نہیں ہے، اور میں آپ کو دوسرے اینگل سے دکھاتا ہوں کیونکہ یہاں سے جو ہے سورج کا روشنی پڑ رہا ہے تو آپ لوگوں کو صحیح نظر نہیں آئے گا، تو میں دوسرے اینگل سے آپ کو دکھانے کی کوشش کروں گا، کیونکہ یہ ایک خوبصورت اور بہت ہی زبردست جگہ ہے اور یہاں پہ جو ہے پکنک کے لیے تو یہ تو ایک بیسٹ جگہ ہے بالکل۔ ابھی گائز یہ جو گرینری آپ دیکھ رہے ہیں یہ آپ کو ماشکل میں بہت کم ملے گا، کیونکہ اکثر گرینری ہے وہ کھجور کے درخت ہے، لیکن ایسا گرینری بہت کم دیکھنے کو آپ کو ملے گا۔ تو یہ پہلا ایک دشت لیلا ہے، اس سے آگے ایک اور بیوٹیفل جگہ ہے وہ بھی دشت لیلا اس کو کہا جاتا ہے، تو آپ کو وہاں بھی لے چلیں گے، اس کی خوبصورتی بھی دکھائیں گے۔ گائز، ماشکل سے آپ کو یہاں تک پہنچنے کے لیے کم سے کم آدھا گھنٹہ لگتا ہے موٹر سائیکل پہ، اور بالکل بائی روڈ راستہ ہے اور سیدھا راستہ ہے، آپ آدھا گھنٹہ 20 منٹ میں یہاں پہنچ سکتے ہیں جتنی اسپیڈ سے آپ چاہیں، آپ یہاں جلدی پہنچنا چاہتے ہیں تو جلدی پہنچ سکتے ہیں۔ سو گائز، ابھی ہم لوگ پہنچ گئے یہاں پہ دشت لیلا 2، تو یہ بہت خوبصورت جگہ ہے گائز، اور ابھی آپ میرے پیچھے کا ویو دیکھ سکتے ہیں اور ایک آسم ویو ہے۔ تو یہ جو کھجور کی درخت دیکھ رہے ہیں، یہ پہلے یہ جگہ بہت ہی گرینری تھا گائز، بہت ہی گرینری تھا، لیکن بعد میں یہاں پہ توجہ نہیں دیا گیا، یہاں پہ کچھ اور سسٹم نہیں کیا گیا، تو اسی وجہ سے اب یہ آہستہ آہستہ ویران ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ یہ ایک بہت بری بات ہے۔ تو میں آپ کو اس کے اندر کا ویو دکھاتا ہوں، تو اندر کا ویو کیسا ہے تو دیکھتے ہیں۔ سو گائز، ابھی یہ اس کے اندر کا ایک چھوٹا سا ویو ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اور خشکی ہے، میں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ یہاں پہ اتنا خشکی ہوگا۔ موسیقی
सो गाइज ये था दश्त लैला, जिसका जो खूबसूरती मैंने आपको दिखाया दश्त लैला का। तो बस आज के ब्लॉग में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, ब्लॉग अच्छी लगे तो है वीडियो को जो है लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर करें। तब मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you.